پیار تو بہت لوگ کرتے ہیں لیکن میرے جیسا پیار کوئی نہیں کر سکتا کیونکہ کسی کے پاس تم جو نہیں ہو. میں تمہیں بھول نہیں سکتا نینا, میں تمہیں بھولنا ہی نہیں چاہتا. تم میری ہو, میں تمہیں زندگی بھر پیار کروں گا اور مرتے دم تک پیار کروں گا, اور اس کے بعد بھی.